أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة سید الانبیاء والمرسلین سلام
بسم الله پڑھ کے ذکر مومنا کرتا ہے عباس دی لاش
ਬਈ ਵੀਰ ਦਾ ਗੱਲ ਚੁੰਦੀ ਮੂਵਾਲਾ ਨਾਲ ਨਾਲ ਲੁਕਾ ਤਵਾ ਜੀ ਜਾਦ ਤੇ ਪੜ ਲਵਾ ਸੈਯਦ ਦਾਦਾ ਤੇਰੀ ਨੌਕਰਾਨੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆ ਮੌਲਾ ਮਾਫੀ ਦੇ ਮੈਂ قاسم دی لاش تے نہ کرسا آن دی لاش تے نہ کرسا محمد دی لاش تے نہ کرسا بی بی آدم کتے میرے راضی دی لاش عباس دی لاش تے آکے سین وین کی بی آدم سلطان شباب
نفسیا کھیلنا میں کوئی نہ رکنا ٹر گیا اچھا تسی آکھے میں روکیا ممبر گوایا بری شادی میں بڑا پتر بھی ہاں نوکر بھی ہاں میں ہر مجلس نو آخری مجلس سمجھدا کوئی پتہ نہیں میں اگلی مجلس پڑھ نہیں عباس تیرے سہارے وطن چھوڑیا ہن من دس میں کن منیا چل گئی سناوا آج دی آواز آئی ہے تسان تے شک میں دیاس کیتے سین سفر صحرا دے غازی آدن نیبیر تو پوچھیا شیر منا شیر میں ڈا پا بند ہے